तो कल से बात हो रही है, एक ही मौजू पर बात हो रही है। आप अगर अपना जायका बदलना चाहें तो मैं 10-15 मिनट के लिए कोई बात कहूँ, चाहे कोई सुना प्लीज है। आजकल चीज चल रही है, अगर इस्लाम का नाम सामने नहीं है लेकिन बड़ी कुव्वत के साथ चल रही है कि सबसे कदीम मजहब सनातन धर्म है। आप आपने सुना होगा सनातन को लोहत में अगर आप देखेंगे तो सनातन का मतलब है कदीम पुराना आबा व अजदाद का। सनातन के साथ धर्म लग गया आबा व अजदाद का मतलब है क्या मतलब? उस मतलब में तारीफ क्या है ये कुछ नहीं है। कदीम मजहब उसकी रूह क्या है, वो किसकी उपासना और परवरिश और उसकी इबादत की तालीम देता है ये कुछ नहीं है। आया उसके अंदर शिर्क है, ये तन्हा एक ओम एक ईश्वर इबादत की जाएगी, यह शिफ्ट किया जाएगा, यह सब कुछ नहीं। एक ही मसला है सनातन धर्म। हो सकता है सनातन धर्म अल्लाह के अलावा शिर्क को कुफ्र जिसके अंदर है वही सनातन सबसे कदीम हो, ये हो सकता है। हमारा मानना यह है सबसे कदीम मजहब इस्लाम, वो ही मजहब दुनिया में नहीं था इस्लाम। यहां तीन इस्तलाहात हैं, एक है दीन, ये कहा जाता है अकीदे को, ये कदीम से कदीम तर है। सबसे पहला आदमी दुनिया में आया उसका अकीदा था। एक है इस्लाम, इसके माना है अल्लाह के हर हुक्म के ऊपर अपने गर्दन को झुका देना, ये इसका लुगती तर्जुमा है। ये भी बिल्कुल कदीम है। एक है शरिया के मुस्तफवी, ये कदीम नहीं है। ये जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अभी वो होती उनकी लाई हुई चीज है, खुदा ने हमें तौफीक दी है हम उसको अपनी आंखों से लगाते हैं अपने सीने से लगाते हैं उस पर दुआ करते हैं अल्लाह हमें जिंदगी और मौत इसी के ऊपर दीजिए इसी अकीदे पर। ये मुसलमान को जानना चाहिए कि इस्लाम सबसे कदीम मजहब है। मैं दो चार मिनट पे मिजाज सही करने के लिए बदलने के लिए नबी करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए, आपकी तशरीफ आवरी से 600 साल पहला नबी حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام والتسلیم۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا أُوحِيَ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ۔ اس نے کہتے ہیں وہ اسلام کو قبول کیے مسلمان کو مسلم کہتے ہیں
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلم. يسمناك الإسلام نبي كريم عليه الصلاة والسلام قرآن كيا نئي 600 سال پہلے اسلام تھا. مسلم کا مطلب کیا ہے؟ میں اسلام والا ہوں. اچھا یہ تو 600 سال ہے، زمانہ کس طرح گزرتا ہے؟ آپ چلیے حضرت یوسف علیہ السلام والے السلام، زمانہ حضرت یوسف کا کتنا پہلے پوچھ کسی کو نہیں مانا. لیکن ظاہر ہے کہ حضرت عیسیٰ سے بہت پہلے، حضرت موسیٰ کا زمانہ پہلے، اس سے زیادہ حضرت یوسف تو بہت قریب آئے حضرت ابراہیم سے، ابراہیم کے بیٹے اسحاق، اسحاق کے بیٹے یعقوب، یعقوب کے بیٹے یوسف. نبی جناب علیہ الصلوات والتسلیم حضرت یوسف علی نبی جناب علیہ الصلوات والتسلیم فرماتے ہیں فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرة توفنی مسلما. قال حکیم الصالحین اے اللہ مجھے موت دیجئے تو مسلمان ہونے کی حالت میں. کیا مطلب؟ میں آپ کا مطیع و فرما بردار ہوں، آپ کے ہر حکم کے سامنے اپنی گردن کو جھکانے والا. کتنے 100 سال پہلے، کتنے 1000 سال پہلے کی عمر، اور اس سے پہلے چلیے حضرت ابراہیم علیہ السلام والے صلی اللہ علیہ وسلم، زمانہ کب قائم ہوا کوئی جانتے نہیں، یہ سب قبل از تاریخ ہے. لیکن قرآن کہتا ہے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما. اسلام والا تھا، موجود ہے اور کب سے موجود ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ مینا والے تسلیم کی ذات تو ایسی ہے کہ اس کو بہت سے دھرم والے مانتے ہیں، لیکن وہ تو ابو الانبیاء ہیں جو ہمارے ملک کے مذہب حوالے ہیں. نام ابراہیم نہیں ہے، وہ بھی مانتے ہیں. جو واقعات آگ کے آپ ان کی کتابوں کو دیکھیں، گیتا کو اور دوسرے، تو اس کے اندر ملتا ہے. نام میرے ذہن میں نہیں رہ گیا کہ ان کے واقعات بالکل حضرت ابراہیم سے ملتے جلتے ہیں. ان کے بارے میں بھی اسلام کہتا ہے حنیف المسلم. آج بھی مسلمان کو مسلم کہا جاتا ہے، بالکل ایک ہی لفظ ہے. اچھا جو فرشتے آئے تھے حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پاس، اور جنہوں نے ان کی بیوی کو بشارت دی تھی اولاد کی، ارسلنا الی قوم لوط، لیکن آپ نہ گھبرائیں، ہم تو ملائک ہیں، کھائیں بھی ہیں نہیں، کھانے بھی آپ نے جو ہمارے سامنے کھانا رکھا ہے نہیں کھائیں، ہم تو قوم لوط کے پاس بھیجے گئے. قوم لوط کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے؟ اخرجنا من کان فیہا من المؤمنین فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین. ایک ہی گھر تھا، وہی گھر جو حضرت لوط اگر نبی نوالے صلی اللہ علیہ وسلم بتا، اس گھر کے سوا قوم میں کوئی گھر اللہ کے حکم کے اوپر گردن جھکا دینے والا نہیں تھا. کتنا قدیم ہے مذہب اسلام. ہاں
ہمارا عقیدہ جتنے انبیاء ہیں سب مسلمان ہیں. وہ نہیں سکتا کہ نبی ہو اور اللہ کے حکم کے اوپر گردن جھکانے والا نہ ہو. اب خیر یہاں تک کا زمانہ تو معروف ہے, اس سے آگے زمانہ چلیے حضرت نوح علیہ نبینا علیہ السلام, یہ تو بہت قدیم زمانہ ہے, کوئی جانتے ہی نہیں ان کا زمانہ آئے کیا. اس زمانے کے اندر ہمارے مذہب, ہمارے ہندوستان کے مذہب کے لوگ ان کو کہتے ہیں دوئت من. منو سب سے پہلا منو, منو ان کے یہاں 14 ہوئے ہیں. لغات کے اندر جو ان کی ڈکشنری ہے اردو اور سنسکرت بھی ہے, آپ اس کے اندر لیں گے وہ کہتے ہیں 14 ہے. منو سمرتی والے بھی ہیں. جس طرح ہمارے یہاں نبی کے نام کے اوپر بے شمار بچوں کے نام لوگ رکھتے ہیں, منو کے نام پر انہوں نے بھی بہت سے, لیکن وہ منو جو انسان اور منوش کے جد کہے جاتے ہیں وہ ایک ہی ہیں, جن کی اولاد منوش ہیں. حضرت آدم ہمارے یہاں, حضرت آدم کے بعد بعض روایات میں آتا ہے کہ سب سے پہلے نبی نوح ہیں. تو محدثین کہتے ہیں یہ سب سے پہلے نبی ہیں. شرک و کفر کے مقابلہ کرنے پر جس نبی کو بھیجا گیا ہے سب سے پہلے نبی نوح ہیں, جو شرک کا مقابلہ کرنے کے لیے آئے اور قوم کو یہ بتاتے رہے کہ شرک کو چھوڑ دو. حضرت آدم علیہ السلام علیہ صلاح تسلیم آئے تو دنیا میں کوئی تھا ہی نہیں, آدمی شرک کہاں سے ہوا. بلکہ محدثین یہ فرماتے ہیں کہ ان کا کام تنہا عقیدہ دینا ہی نہیں تھا, بلکہ آدمی زندگی کیسے گزارے, کیسے رہے گھر میں, کیسے کھائے, کیسے پکائے, کس چیز میں پکائے, یہ بھی سب انبیاء کی تعلیم کر دیا ہے. حضرت نوح کا زمانہ تو بہت پہلا زمانہ ہے, ہم نہیں جانتے, بس اتنا جانتے ہیں بعض طریقوں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت آدم کے بعد حضرت شیش, حضرت شیش کے بعد حضرت ادریس, اور ان کے بعد حضرت نوح علیہ نبینا علیہ السلام. حضرت نوح کو کہا جاتا ہے دوسرے آدم. کیوں؟ ساری دنیا تو ختم ہو گئی تھی, لا تذر فی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرهم یضلوا عبادك ولا یلدوا الا فاجرا کفارا. ایسی بدعا قبول ہوئی کہ ساری دنیا پہ جتنے اولاد کی بس وہی رہے گی جو فرشتی میں. اب دنیا دوبارہ شروع ہوئی ہے انہی چند نفوس سے, ہاں سان یا پھر ان کے لڑکے ہیں تین, اور کچھ عورتیں جو ہوں گی جو ہی اہل ایمان ہوں گے, بس انہی سے دوسری دنیا کی نسل ہے. قرآن ان کے بارے میں فرق ہوتا ہے وأمرت أن أكون من المسلمين. الإسلام وأگر کوئی یہ کہتا ہے کہ وہ سب سے قدیم مذہب نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نہیں ہے. قرآن بتاتا ہے حضرت نوح علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کا زمانہ کون سا ہے, لا يعلم بالکل دنیا کی ابتدا ہے.
وہ بھی مذہب اسلام ڈبل اللہ کے ہر حکم کے سامنے اپنی گردن کو جھکا دیتے ہیں. حضرت آدم یعنی حضرت منو کے سلسلے میں آیا اسلام کی نہیں تھی, لیکن جو اسلام لفظ کے معنی ہے گردن جھکا دینا, وہ حضرت آدم یعنی منو کی زندگی کے اندر بھی پایا جاتا ہے. حکما چلو اترو دنیا سے, نہیں معلوم تھا کہ غلطی ہو گئی, معافی کیسے مانگے. تلقا آدم من ربه کلمات, جو کہا مان لیا اس کو اور مانا فتاب علیہ, اللہ نے معاف فرما دیا. ساری زندگی وہی کرتے رہے پھر جس کا حکم اللہ نے ہر نبی کو دیا وہی حکم حضرت اور وہ یعنی حضرت آدم کو ملتا رہا اور وہی کرتے رہے سر جھکاتے رہے. ان کے دو بچوں میں جھگڑا ہو گیا قابیل اور عابیل کے اندر. قابیل نے کہا لأقتلنک, قال انما يتقبل الله من المتقين. اسے کہاں سے پتا چل گیا کہ متقین کیا چیز ہے, تقوا کی کہتے ہیں. اگر حضرت آدم باپ نے نہیں بتایا تو کہاں سے پتا چل گیا, لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک انی اخاف اللہ رب العالمین. کہاں سے پتا چل گیا کہ اللہ رب العالمین. ہمیں اگر اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ بتاتے ہمیں پتہ نہیں تھا کون ہے رب العالمین. پھر انی اريد ان تبوء باذنك واثمك فتكون من اصحاب النار. کہاں سے پتہ چل گیا کہ نار ہے. اور جو اللہ کے حکم کے سامنے گردن نہیں رکھے گا وہ نار میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا. کہاں سے پتا چل گیا کہ جہنم ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک ایک چیز جو اللہ کی طرف سے آتی رہی حضرت آدم, جس طرح تمام انبیاء نے خلق نے خدا کے سامنے رکھی خدا آدم میں رکھتے رہے, ساری دنیا یہ کہہ رہی کہ سناتن دھرم سناتن. ہم کہتے ہیں اور ہر مسلمان کو سمجھنا چاہیے سب سے پہلا اور پرانا مذہب اسلام ہے, اور مذہب کی اچھائی اور برائی مذہب کی تعلیمات پر مبنی ہے. آج اگر یہ وہ ہے کوئی کہ شرک بہت پرانا مذہب صحیح ہے, سناتن دھرم سے کہا جا سکتا ہے. کیوں حضرت نوح بتاتے ہیں کہ شرک کن بتوں سے کیا جاتا تھا, دنیا میں کوئی تاریخ نہیں پتا. یہ تو ماں قبل تاریخ کی بیوی کو بتا دے گا, لیکن قرآن بتاتا ہے کہ لوگوں نے کیا کہا تھا. کہا تھا حضرت نوح کے مقابلے میں لا تذرن ودا ولا سواع ولا یغوث ويعوق ونسر. قرآن بتاتا ہے حضرت نوح کے زمانے میں پانچ بت تھے, کوئی دنیا کا مورخ نہیں بتا سکتا, اگر بتائے گا قرآن نے بتایا پانچ بت تھے, ان کے نام یہ آپ کوئی بھی نہیں ملتا ہے. سب سے پرانا مذہب بت پرستی ہے. حضرت منہ بھیجے گئے تھے, اس کا مطلب یہ کہ حضرت منہ سے قبیل بت پرستی ہو گئی, اس کی مخالفت کے لیے پہلے کوئی تھا. مگر مذہب کا اچھا صحیح اور برا ہونا مذہب کی تعلیمات کے اوپر. دیکھو تعلیم کیا ہے, ہر نبی اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے. حضرت عیسیٰ کہہ رہے ہیں, حضرت یوسف کہہ رہے ہیں, تمنا کر رہے ہیں تو آخری موت اس پر
قرآن کہہ رہا ہے حضرت ابراہیم کو بھی وہ قدر مانتے ہیں. حضرت نوح کہہ رہے ہو ورث و ارثونا من المسلمین, اس سے پتا چلتا ہے کہ صحیح قدیم مذہب کون سا مذہب اسلام ہے. کسی ایسے کسی مذہب کو یہ کہنا کہ یہ مذہب قدیم, پہلے یہ بتاؤ کہ اس مذہب کی تعلیم کیا ہے, اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ مذہب واقعی قبول کرنے کے لائق ہے یا نہیں ہے. اب میں کہتا ہوں آپ ویل کو اٹھا کر کے دیکھیے, مجھے ویل کو دیکھیے اور جتنی ویلیں ہیں سب کو دیکھیے, جو آپ ان کے منظر پڑھیے, ان کے اردو ترجمے بھی ہیں, ان کی تفسیریں بھی ہیں. آج نہیں ہوتی ہیں وہ تفسیریں, لیکن سب لوگوں نے کر رکھی ہیں. رگ وید میرے پاس ہے, میں دیکھتا ہوں ایک ایک منتر پڑھتے چلے جائیے, ہر جگہ ایک ایشور ایک اوم کی عبادت ہے, کہیں کسی کے ساتھ شرک نہیں. جی کیا کر رہے کہ میں ہمارا کے اندر مسالی دیکھو, یہ بے نہیں ہے, یہ اسلام کہتا ہے کہ مگر جڑا شروع ہو جاتا. اگر آپ ویدوں کو اٹھا کر کے ایک ایک منتر پڑھتے چلے جائیں گے, ہر جگہ ایک ایشور ایک ایشور ایک اسی کی تعلیم آ رہی ہے جو قرآن دے رہا ہے, ایک اللہ کوئی بھی اسلام ہی حکم, یعنی اللہ کے ہر حکم کے اوپر سر جھکا دینا, یہی نبی نے کیا اور یہی سبق اپنی امت کو دیا. ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سبق دیا ہے. اس کو سمجھیے, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ علماء میں ایک طبقہ ہونا چاہیے جو ان کتابوں کو پرانی ان میں سے جس کسی سے آپ پوچھے یہ بتائے گا کہ وید ہے, اس وید کو پڑھیے, تلاش کیجیے کہیں اللہ کی ذات کے ساتھ شرک ملتا ہے. ایک اللہ کی ہے, اللہ نہیں ایشور آئے گا, اوم آئے گا, یہ جگہ جگہ ملے گا کہ اوم اللہ. اللہ کا نجی نام جس طرح ہمارے یہاں بہت سے نام ہیں, رب العالمین اللہ, رحمان کی تمام صفات کے نام, رحم ایک صفت ہے اللہ کی, لیکن ایک وہ نام جو اللہ کا نجی نام ہوا ہے اللہ. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ نجی نام اللہ کا اوم ہے, اس کے علاوہ جو دوسرے نام ہیں وہ صفات کے اوپر مبنی ہے. آپ اگر پڑھیں گے تو آپ کو یہ تمام چیزیں ملیں گی. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بھی ایک معاملہ ہے اور علماء کو بھی ذہن میں رکھنی چاہیے. آپ اسلام کو سینے سے لگانے والے ہیں, جاننے والے ہیں, یہ جو بھی بحث کب سے ہو رہی ہے یہ تمام کی تمام اسلامی سے وابستہ ہے. یہ سمجھیں آپ کہ اسلام مذہب اور جس کو دین اور عقیدہ کہا جاتا ہے, لا الہ الا اللہ, یہ عقیدہ پہلے آدمی سے چلا ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سب چلا ہے. اللہ کی اطاعت, اللہ کے سوا کسی اور کو مطاع نہ بنا, اپاسنا کے لائق نہ سمجھنا, بالکل پہلے سے عقیدہ چلا, اور ہر آزمانی مذہب اسی کو قبول کرتا ہے. ان کی کتابوں کے اندر بھی وہی لکھا ہوا ہے. مہاراج یہ ایک بات تھی, یہ ذائقہ بدلنے کے لیے بات اثر میں وہی ہے کہ آپ حضرات ہمارے سے شرعیہ کے ماتے کام کریں اور کوشش کریں, جا سکتا کہ آپ کا یہاں
पैसा खर्च करना अपने वक्त को लगाना ये काम में आ गया और इसका कोई ना हमारा दुनिया का कोई बंधन है ना आप लोगों का मगर सिर्फ अगर आप उम्मते मुहम्मदिया अगर स्वामी सलाम के लिए हिदायत और राह अकबर जमे रहने का जरिया बन जाते हैं इस वक्त क्या क्या पावर इसलिए मैं समझता हूँ कि मजलिस बड़ी अच्छी रही और कल से इस वक्त इसी पर बातें होती रही।